मेरा नाम गुलफाम है। मेरी उम्र 27 साल है। मैं दिखने में काफी पुरकशिश हूँ। मैं पाकिस्तान के शहर लाहौर का रहने वाला हूँ। मैंने अपनी पढ़ाई मुकम्मल की, लेकिन मुझे कोई जॉब नहीं मिली थी। मैं अपने घर फारिग बैठा रहता था, जिसके बाद मेरे अब्बू ने मुझे किसी जराए से दुबई भेजा। मैंने दुबई पहुंचकर बहुत से काम तलाश किए थे ताकि मैं वो काम करके पैसा पाकिस्तान भिजवा सकूं, लेकिन मुझे कोई जॉब नहीं मिली थी। कुछ अरसे मैंने ऐसे ही कोशिश की और इसके बाद मेरी कुछ लोगों से दोस्ती हो गई थी। इन्होंने मुझे समझाया कि जब तक मुझे जॉब नहीं मिलती, इस वक्त तक मैं ड्राइवर लग जाऊं। लेकिन मैं बहुत परेशान था क्योंकि मेरे पास कोई गाड़ी ना थी जिस पर मैं ड्राइव करता। मेरे दोस्त की एक गाड़ी थी जिसे वो इतना इस्तेमाल नहीं करता था। इस पर इसने मुझे कंपनी की रजिस्ट्रेशन कर दी थी और इस तरह मैं इस गाड़ी के जरिए बहुत से लोगों को उनकी जगह पर ड्रॉप करता था। मुझे रोज के बहुत ज्यादा पैसे वसूल हो जाते थे। मुझे ये काम बहुत ही मुनासिब लगा था। इस तरह मेरा वास्ता बहुत से लोगों से होता था। मैं जिस शहर था वहाँ वैसे भी काफी रश लगा रहता था। मैं सुबह ही अपने अपार्टमेंट से निकल जाता था और रात को वापस जाता था। मेरी रोज की 20 तक सवारियां बन जाती थी, जिनमें मर्द के साथ साथ खवातीन भी होती थी। मैं अपने काम पर ध्यान देता था और इन सबको आराम से ही इनके एड्रेस पर पहुंचा देता था। एक दफा मैं रात को आखिरी सवारी को छोड़कर अपने घर वापस जा रहा था, जब रास्ते में मौसम काफी खराब होने लगा था। मुझे अंदाजा नहीं हुआ था अब तेज बारिश होने लगी थी। इस तेज बारिश में सभी अपने घरों को जाने की कोशिश कर रहे थे ताकि बारिश से बच सके। मुझे भी एक खातून दिखाई दी थी जो एक कोने में खड़ी थी। वो देखने में अरबी लग रही थी। मैंने इसे देखा जो अब मुझसे कहने लगी थी कि मैं इसे इसके घर ड्रॉप कर दूं। मैं पहले ही लेट हो रहा था, इसलिए मैंने इससे इनकार कर दिया, लेकिन वो मुझे मजबूर दिखाई दे रही थी। जब भी मुझसे कहने लगी कि इतनी बारिश में वो अपने घर नहीं जा सकती है, इसका घर भी काफी दूर था। वो अब मुझे ज्यादा पैसों का कह रही थी। मैंने इसकी बात सुनी तो तैयार हो गया और इसे अपनी गाड़ी में बिठा लिया। वो घर तकरीबन मेरे घर वाली तरफ ही था। मैंने इससे खुशी खुशी बताया हम 1 घंटे का सफर करना था। 1 घंटे में इसने मुझसे मेरा नाम पूछा और भी मेरे बारे में काफी मालूमात लेने लगी थी। मैंने भी इसे बताया कि मैं पाकिस्तान से हूँ। जब वो और भी खुश होने लगी कि इसकी अम्मी का ताल्लुक भी पाकिस्तान से था, लेकिन वो यहाँ अकेले रहती थी। मैं हैरान हुआ। मैंने इसे 1 घंटे में इससे इसका नाम वगैरह पूछ लिया था। बारिश मजीद तेज हो रही थी। मैंने इसे इसके घर उतारा जब वो मुझे कहने लगी कि इतनी ड्राइव की वजह से मैं थक चुका हूँगा, इसलिए मैं भी इसके घर में कुछ देर के लिए आ जाऊं। मैंने पहले तो इसकी ऑफर को कबूल ना किया, लेकिन फिर यही सोचा कि मेरा घर करीब ही है तो कुछ देर बाद चला जाऊंगा। वैसे भी मेरी इससे इतने कम वक्त में भी अच्छी जान पहचान हो गई थी, इसलिए मैं इसकी बात मान गया था और इसकी ये ऑफर कबूल कर ली। वो औरत भी खुश होने लगी थी और मुझसे कहने लगी थी कि मैं इसे अपनी दोस्त ही समझूं और अगर कोई मुश्किल पेश आए तो इससे मदद ले लिया करूं। मैं भी खुश हो गया। हम दोनों ने कुछ देर ऐसे ही बातें की और अपना हुलिया चेंज करके वापस आई तो काफी वो खूबसूरत लग रही थी। मैंने इसे ऊपर से नीचे तक घूर कर देखा था। मुझे ये बात सच लगने लगी थी कि अरबी लड़कियां खूबसूरत होती हैं और इनके पास सबसे ज्यादा हुस्न होता है। मेरे सामने वो भी अरबी होने की वजह से ही सही हुस्न उसका दिखा रही थी। मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा था और मुझे हैरानगी हो रही थी कि वो कितने आराम से मेरे साथ बात कर रही है, जैसे मुझे पहले से जानती हो। मैंने इससे वापसी के लिए बात की कि अब मैं वापस जाना चाहता हूँ, लेकिन इसने मुझे दोबारा रोक दिया था कि मैं इसके हाथ की चाय पिए बगैर वापस नहीं जा सकता। वैसे भी बारिश की वजह से ठंड थी तो मैंने इसकी चाय की ऑफर को भी कबूल कर लिया। वो खातून मुझे तकरीबन 40 साल की लग रही थी, लेकिन मैं हैरान हुआ था कि वो इस घर में अकेली रहती है। मुझे ऐसा लगा जैसे इसका शौहर किसी दूसरे शहर होता है। वो चाय बनाने किचन में चली गई थी तो मैंने इसके घर का जायजा लिया था। वो काफी खूबसूरत था और बहुत अच्छी तरह से अरेंज हुआ था। कुछ ही देर के बाद वो चाय लेकर आई तो मैंने अपनी तवज्जो इसकी तरफ कर दी। चाय वो कप में थी और इसके साथ बिस्किट भी थे। मैंने चाय का एक कप मेरे सामने रख दिया जबकि खुद वो दूसरे कप वाली चाय पीने लगी थी। मैंने इसे चाय के कप को अपने मुंह से लगाया और चाय पीने लगा था। वो चाय बहुत ही मजे की बनी थी। मैंने इसकी तारीफ की, पर जैसे मैंने चाय पीने लगा था तो मेरा सर
عجیب طرح سے چکرانے لگا تھا۔ میں نے خود کو قابو میں کرنے کی کوشش کی لیکن میں آدھی چائے اب پی چکا تھا۔ اس چائے میں ایک نشہ آور چیز تھی جس کا اثر اب مجھ پر آہستہ آہستہ ہونے لگا تھا۔ میرے ہاتھ سے وہ چائے کا کپ چھوٹنے لگا تھا جب اس خاتون نے جلدی ہی وہ کپ گرنے سے بچا لیا۔ میں نشے میں اب جھومنے لگا تھا، میرا سر گھوم رہا تھا۔ مجھے محسوس ہوا جیسے وہ خاتون اب مجھے سہارا دے کر کہیں لے کر جا رہی ہے۔ کچھ دیر بعد وہ مجھے اپنے بیڈ روم میں لے گئی۔ اس کے بعد اس نے مجھے بیڈ پر لٹا دیا تھا۔ میں صحیح نشے سے دھت ہو گیا تھا۔ مجھے اپنے آس پاس کا اس وقت کوئی ہوش نہیں تھا، بس مجھے وہ محسوس ہو رہا تھا جو اس خاتون نے میرے ساتھ کیا تھا۔ اب وہ اپنا حلیہ بدل رہی تھی اور میرے سامنے کھڑی ہو چکی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ مجھ پر جھک گئی تھی۔ اس نے میرا بھرپور فائدہ اٹھایا تھا اور میرے ساتھ کام کرنے لگی تھی۔ وہ مجھے بھی کرنے کا کہتی تھی۔ میں نشے کی وجہ سے وہ سب کرنے لگا تھا۔ مجھے پہلے عجیب سا محسوس ہو رہا تھا لیکن پھر آہستہ آہستہ میں اس کی بات ماننے لگا تھا۔ مجھے مزہ آنے لگا تھا کیونکہ پہلی مرتبہ میرے ساتھ یہ سب ہوا تھا۔ اس وقت مجھے نشے میں کچھ بھی یاد نہیں تھا۔ میں اپنے حواس بھلا بیٹھا تھا اور پوری طرح سے تیار ہو کر اس کا کام کرنے لگا تھا۔ 2 گھنٹے ہم دونوں نے انجوائے کیا تھا۔ جب وہ پوری طرح سے تھک گئی تھی تو وہ بھی پیچھے ہٹ گئی۔ میں نے نشے میں ہی اس سے اجازت مانگی اور جیسے تیسے ڈرائیو کر کے اپنے گھر واپس جانے لگا تھا۔ وہ اس نشے کا اثر 3 گھنٹے تک کا تھا۔ اس وجہ سے میں نے دھیان سے ڈرائیو کی تھی تاکہ راستے میں مجھے کوئی روک نہ سکے۔ میں اپنے گھر پہنچا تو میرا سر چکرانے لگا تھا اور درد سے پھٹنے لگا تھا۔ میں جب بھی کچھ سوچنے لگتا تو میرے ساتھ ایسا ہی ہوتا تھا۔ میں نے جلدی سے ایک پانی کا گلاس لیا اور اس میں لیموں کا رس ڈال کر پیا تاکہ میرے سر کا درد ٹھیک ہو جائے۔ کچھ دیر بعد مجھے یاد آنے لگا کہ میرے ساتھ پچھلے 2 گھنٹوں میں کیا ہوا تھا۔ مجھے حیرانگی ہوئی تھی کہ اس خاتون نے میرا نشے میں فائدہ اٹھایا ہے لیکن مجھے سب دھندلا سا یاد تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے سب ایک خواب تھا۔ اس وجہ سے میں نے اسے بھلا دیا اور خود آرام سے سونے لگا تھا۔ مجھے یہی لگا تھا کہ اس خاتون سے اب میری ملاقات نہیں ہوگی اور بھی میرے لیے باقی کی سواریوں کی طرح ہے، لیکن یہ بات بالکل غلط تھی کیونکہ میری قسمت میں اس سے ایک مرتبہ پھر سے ملنا لکھا تھا۔ میں اگلی صبح جیسے ہی اٹھا تو میں نے وہ کام کیا جو میں روزانہ کرتا تھا، یعنی میں نے اپنی گاڑی کی صفائی کی تھی۔ وہ میں سارا دن گھماتا تھا۔ اچانک ہی صفائی کرتے وقت مجھے خاتون کا پرس ملا تھا۔ اس میں تقریباً 20,000 روپے تھے۔ یہ رقم میرے لیے بہت زیادہ تھی پر مجھے یاد آیا کہ یہ بیگ اسی خاتون کا ہوگا جس سے میں نے اس گھر پر چھوڑا تھا۔ میں نے فوراً ہی وہ بیگ اس خاتون کو واپس کرنے کا سوچا تھا اور جلد ہی اپنی گاڑی کو اس کے گھر لے گیا۔ اس کے گھر کے باہر کھڑا ہوا تو میرا ذہن پھر سے چکرانے لگا تھا لیکن میں نے ہمت کی اور گھر کے اندر گیا۔ وہ خاتون مجھے دیکھ کر شاک ہو گئی تھی۔ اس کا رنگ اڑ گیا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں لگی تھی کہ اس نے مجھے دیکھ کر اتنا برا منہ کیوں بنایا ہے، لیکن اچانک ہی میرے ذہن میں کل رات کے وہ منظر ایک فلم کی طرح چلنے لگے تھے۔ میں حیران ہوا تھا، اب مجھے سب کچھ پتہ چل گیا تھا۔ میں نے اس خاتون سے پوچھ لیا کہ کل رات کو اس نے میرے ساتھ کیا کرنے کی کوشش کی تھی، پر وہ انکار کرنے لگی کہ اس نے ایسا کچھ نہیں کیا تھا۔ اس پر میں نے وہ بیگ دینے سے انکار کر دیا کہ جب تک وہ مجھے سچ نہیں بتائے گی تو میں اسے وہ پرس نہیں دوں گا۔ وہ بھی میری منتیں کرنے لگی تھی کہ اس بیگ میں اس کی بہت سے اہم کاغذات تھے جس کی اس کو ضرورت تھی۔ میں نے اسے کہا کہ اگر وہ چاہیے تو جو کل کیا تھا اس کی وجہ بھی بتا دے۔ اس پر اس نے ساری بات بتا دی، کیسے اس نے میری چائے میں نشے کی دوا ملائی تھی اور مجھے پھنسایا تھا۔ میں نے اپنے موبائل کا ریکارڈر آن کیا ہوا تھا اور اس کی ساری بات ریکارڈ کر لی تھی۔ اب میں نے اسے دھمکی دی کہ وہ بیگ تو واپس ہو سکتا ہے لیکن اسے میری ہر بات ماننی پڑے گی ورنہ میں یہ ریکارڈنگ پولیس کو دکھا سکتا ہوں۔ وہ خاتون صحیح ڈر گئی تھی جب ہی کہنے لگی کہ وہ ہر بات ماننے کو تیار ہے۔ میں نے اسے کہا کہ اب وہ میرے ساتھ وہی کام کرے جو میرے نشے کی حالت میں میرے ساتھ کر رہی تھی۔ وہ پہلے تو شرمندہ ہوئی تھی پر اسے لگا تھا کہ میں سچ میں اس کی وہ ریکارڈنگ پولیس کو دکھا دوں گا، اس لیے وہ بھی اس بات پر تیار ہو گئی اور اسی دن کی طرح میرے ساتھ کام کرنے لگی تھی۔ مجھے بھی کافی مزہ آنے لگا تھا۔ میں نے اس سے کہہ دیا تھا کہ اب جب بھی میں اس کے گھر آؤں گا تو اس نے مجھے ایسے ہی خوش کرنا ہے اور انجوائے کروانا ہے۔ اس طرح وہ بچتی رہے گی۔ کچھ دن تک ایسے ہی چلتا رہا۔ میں رات کو سواریوں کو چھوڑ کر سیدھا اس کے گھر چلا جاتا تھا۔ اس طرح میں اپنے سارے دن کی تھکان اس کے ذریعے پوری کر لیتا تھا۔